अस्सलाम वालेकुम। सवाल दर सवाल का ये शुमारा लेकर हम हाजिर हैं। जेके मराज कमराज एकेडमी की सरपरस्त आला मोहतरमा शहजादी साइमन की इजाज़त से प्रोग्राम की कार्रवाई आगे बढ़ाते हैं। आज के प्रोग्राम में हमने जिस मेहमान शख्सियत को दावत दी है, उनका नाम और उनका काम ही उनका तारुफ है। किसी तमहीद के बगैर मैं आज की मेहमान शायरा, साहित्य अकेडमी अवार्ड याफ्ता शायरा, जिनकी किताब जर्द पनिक ढेर ने अदबी दुनिया में एक तहलका मचा दिया था, मैं आज की मेहमान शख्सियत यानी मेरी मुराद है निगाह साहिबा से मैं उनका इस्तकबाल उन्हीं के दो अशार से करती हूँ कि दप्योमस से छई में द्री यत्न रावक दप्योमस से छई में द्री यत्न रावक दोपुन वंत हरदह कम पोश छावक दप्योमस दिखा पोश दोहदिश में हलमस दप्योमस दिखा पोश दोहदिश में हलमस दोपुन मील को ताम पोशी से कलमस। अस्सलाम वालेकुम, खैर मकदम है आपका सवाल दर सवाल प्रोग्राम में। वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया। आगाज में मैं आपसे वही रिवायती सा सवाल पूछूंगी कि आप हमें अपने बारे में कुछ बता दें कि आप कहाँ पैदा हुई और अपनी जिंदगी और तालीम और तरबियत के बारे में कुछ। मैं अनंतनाग में पैदा हुई हूँ, जिला अनंतनाग में। अच्छाबल का नाम आपने सुना ही होगा। वहाँ से 1-1.5 किलोमीटर दूर हमारा गांव है, उसका नाम है प्रभु। जी, वहीं मैं पैदा हुई हूँ और वहीं मेरा बचपन गुजरा है और इब्तदाई तालीम भी वहीं के प्राइमरी स्कूल में मैंने हासिल की है। उसके बाद अच्छाबल हाई स्कूल एंड देन विमेन कॉलेज हायर सेकेंडरी अनंतनाग में, और फिर वहीं विमेन कॉलेज जो है विमेन्स डिग्री कॉलेज अनंतनाग का, वहां पे मैंने ग्रेजुएशन की है। जी, फिर शायरी का आगाज आपने कब किया? मेरे ख्याल से मैं कोई 11th क्लास के अराउंड मैंने पहली बार लिखा होगा। तब तो लेकिन इतनी जरूरत नहीं थी कि किसी को दिखाऊं इमीडिएटली। थोड़ा टाइम लगा वो हिम्मत जुटाने में कि किसी को दिखा सकूं मैंने क्या लिखा है। तो वो मेरे बड़े भाई साहब थे जिन्होंने पहले वो चीज देख ली जो मैंने लिखी थी, और उन्हीं के थ्रू वो और लोगों ने देख ली कि उनके कई जानने वाले थे जो शेर और शायरी में दिलचस्पी रखते थे, तो उन्होंने उनको दिखाई। उन्होंने थोड़ी सी तारीफ की शायद, तो बाई ने मुझे बताया कि सभी को अच्छी लगी आपकी गजल। आपने जो, मैं उसे गजल ही कहूंगी क्योंकि मैंने वो गजल के तब कोई पता नहीं था गजल का बहुत ज्यादा, ऐसा कि उरूज वगैरह तब पता नहीं था कि इस चीज का नाम है। बट चूंकि निसाबी किताबों में के थ्रू शायरी पढ़ी थी उर्दू, तो बेसिक चीजें जो है गजल की वो ऑलमोस्ट समझ थी उसकी कि रदीफ काफिया वगैरह कैसे मिलाना है। तो उनकी तारीफ को मैंने थोड़ा सीरियसली ले लिया और फिर बैठ गई लिखने। माशाल्लाह। आपके खानदान में आपसे पहले कोई शायर या शायरा गुजरा है, कोई भी था पहले से? नो, जहां तक मेरी नॉलेज का ताल्लुक है, नो। अच्छा, जब आपके घर वालों को पता चला ये लिखती हैं तो उन्होंने हौसला अफजाई की या आपको मुश्किलात का सामना करना पड़ा इब्तिदाई दौर में? मैं कहूंगी कि मुश्किलात नहीं, इस हद तक तो मुश्किलात नहीं कि कोई मुश्किल नहीं आई कि किसी ने कहा हो, किसी ने रोका हो कि आपको लिखना नहीं है, आप ये क्या काम कर रही हैं, ऐसी कोई बात नहीं। उससे सबको मेरे ख्याल से अच्छा ही लगा कि मैं कुछ थोड़ा डिफरेंट कर रही हूँ। कुछ कई लोग, कभी कभी तो मुझे लगा कि बस हैरान हो रहे हैं देख के कि ये क्या लिख रही है, मतलब इसको क्या हो गया है ये। तो बट ओवरऑल पनिक डियर जो आपकी किताब शाया हुई उसकी कितनी पजीराई हासिल हुई? बहुत ज्यादा, मुझे लगता है मेरी जो एक्सपेक्टेशंस थी उससे बहुत ज्यादा। इनफैक्ट जब मैं सोच रही थी कि मुझे किताब पब्लिश करनी है तो कई लिखने वालों से मैंने मशवरा लिया जिन्होंने ऑलरेडी किताबें छापी थी कि कौन पढ़ेंगे इस किताब को, कौन है पढ़ने वाले।
यहाँ की, ताकि मुझे थोड़ा सा अंदाजा हो जाए कि कितनी किताबें, कितनी कॉपियां बनानी है मुझे। जी, तो उन्होंने बोला कि यहाँ का जो राइटर्स या लिखने वालों का जो सर्कल है वही पढ़ते भी हैं, उससे आगे कोई नहीं पढ़ेगा, आई डोंट थिंक। एंड मोस्टली आपको उन्हें भी फ्री देनी होगी किताब। तो जी, एक चीज मैंने डिसाइड कर ली थी कि जब मैंने फिर किताब छापने का डिसाइड किया कि नाउ आई एम सीरियस अबाउट इट, तो अब किताब आनी चाहिए। मैंने एक जी, चीज डिसाइड कर ली कि मुझे फ्री मैं नहीं देनी है किसी को किताब, अनलेस के वो ऐसा इंसान होगा जो किताब खरीदने के काबिल नहीं होगा, जो जी, अफोर्ड नहीं कर सकता है, उसको फ्री दे सकती हूँ मैं। अदरवाइज आई विल नॉट। जैसे कि हम महफिलों में जाते हैं तो बेचारे कश्मीरी राइटर्स जो है वो किताब दे रहे होते हैं फ्री में लोगों को। जी, तो मेरे ख्याल से ये एक मेरे नजदीक ये एक बहुत बड़ा डिसरेस्पेक्ट है एक राइटर के टुवर्ड्स के। एक तो वो किताब लिखेगा, फिर वो अपनी किताब खुद बांटेगा, मतलब वो अपनी जी, किताब फ्री में लोगों को देगा कि मेहरबानी करके इसको पढ़िए, और अम, ताकि मैं भी, मेरा भी नाम किसी जगह पे आ जाए, मैं भी किसी किसी गिनती में शामिल हो जाऊं। मेरे नजदीक ये सही बात नहीं थी, मुझे ठीक नहीं लगा ये। तो मैंने ये डिसाइड कर लिया था कि मैं फ्री में किताब नहीं दूंगी किसी को। सो किसी को आपने शॉप फ्री में पे नहीं जैसे दी आप किताब? आई थिंक अ फ्यू पीपल जिन्होंने बहुत ज्यादा इंसिस्ट किया कि चूंकि तिमन वारिया लिहाज, तो उन्होंने बोला कि तुई दिसवी किताब ये पत वारिया लट वनान पे आपको पता ही है कशिर लिहाज वल इंसान पे हेकान ना ति वनित कहीं। बिल्कुल। तो पता उस पे बसान कि चलो वन यीतिया लट वनान वन कित पे हेक बह। अब आप ही मेरी दोस्त हो, आप 2-3 बार बोलोगी कि किताब आपने दी नहीं, किताब आपने दी नहीं। एंड ऑन द अदर हैंड आप एक अच्छी रीडर भी हो, मेरा मन भी करेगा कि आप जरूर वो किताब पढ़ो। पत ये तुम इतने लट इंसिस्ट ति करियो, दैट मीन्स कि तुम रेडी किताब हेन खतर कहीं, तुम यसान कि बह दिमो तुम फ्रीयस मज। तो बिल्कुल। फिर शायद लिहाज बीच में आएगा और हमारी दोस्ती भी, तो मैं किताब दूंगी ऑब्वियसली। बट जनरली में इत पे ये सोचित कि कहाँ इंसान ये बड़ा आदमी है, अब ये लिखता है, अब ये किसी किसी एंथोलॉजी में मेरा नाम लिखेगा, या मुझे एज शायर मुझे कोई किसी जगह पे रिकमेंड करेगा, इसलिए दी मुइम्स किताब। दैट वे आई हैवंट। अच्छी बात है। आपकी इसी किताब सरित पनिडियर, इस पे आपको साहित्य अकेडमी अवार्ड भी मिला है। जो आप साहित्य अकेडमी अवार्ड पाने के बाद कुछ फायदा मिला आपको? फायदा इसी हद तक मिला कि अगर इस आम लूकन हज कत करो, तिमन आसन पता कहीं कि लिटरेचर के फील्ड में क्या हो रहा है, कुछ लेखन, कुछ नो लेखन, और कुछ प्रोवन कौन क्या कर रहा है। अब किसी को अवार्ड देते हैं तो वो बुक जो है थोड़ी लाइमलाइट में आ जाती है, उससे वो राइटर भी लाइमलाइट में आता है, उससे लोग थोड़ा सीरियस हो जाते हैं उसके बारे में देखने के लिए, इसका काम देखेंगे इनके कुरमुत इनके लिखमुत। जी, कुछ लोगों ने ये सोच के भी, या यही सुन के कि इसको साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला है, किताब खरीदी। दिलचस्पी की बात है कि मोस्टली छन, आपको भी पता होगा ये बीइंग ए कश्मीरी के कश्मीरी किताब छन आमतौर सेल गसा कहीं, बट मैंने दूसरा एडिशन भी छपाया जरतपन का, और वो भी सेल हो गया। मेरे पास 1-2 कॉपियां बची हुई हैं, एंड स्टिल अभी मैं इंस्टाग्राम पे या फेसबुक पे कुछ पोस्ट करती हूँ, पीपल स्टिल आस्क मी कि आपकी किताब हमें चाहिए। किताब। तो हाँ, एंड आई वाज थिंकिंग कि कुछ और कापियां इसकी लाऊंगी मैं। जी। अब आपकी जिंदगी के बारे में मैं पूछना चाहूंगी। आप एक अच्छी शायरा हैं, अछबल से आपका ताल्लुक है, लेकिन शादी आपकी पामपुर में हुई है। फिर आप एक माँ हैं, एक शायरा होना और फिर अपने घर अदब को टाइम देना, उसके साथ साथ अपने घर को, अपने बच्चों को संभालना, आप कैसे बैलेंस कर पाती हैं? बैलेंस कहाँ कर पाती हूँ मैं, नहीं हो रहा है बैलेंस कुछ भी। अ, मैं आपको बताऊं कि पहले मैं बहुत एम्बिशियस थी। आई वॉन्टेड एवरीथिंग, आई वॉन्टेड लाइक मुझे अच्छी माँ भी बनना है। सबसे पहले तो मैं अच्छी बेटी हूँ, मुझे दिखाना है कि मैं अच्छी बेटी हूँ, बह छस असल कोर। तम पत वन छस बह शायरी करान तो बह छस असल शायर। अब मैं टीचर हूँ, जी, जॉब कर रही हूँ तो बह छस असल टीचर।
फिर सब कुछ मुझे अच्छा ही करना है, हर जगह पे मुझे आगे आगे रहना है। बट धीरे-धीरे मुझे समझ आ गया कि आई कांट हैव दिस ऑल। ये چھُ واریاہ یوٗتاہ ایمبِشس ہیٚکہِ نہٕ اِنسان روٗزِتھ کِہیٖنۍ، یہِ ہیٚکہِ نہٕ اِنسان جی ایفٲرڈ کٔرِتھ کِہیٖنۍ. سم تھِنٛگٕس یوٗ ہیو ٹُو لیٖو. کینٛہہ چیٖز چھِ تِتھۍ کہِ تُہۍ ہیٚکِو پَتہٕ چھُ پرٛیارٹایز کَرُن کہ آپ کے لیے سب سے زیادہ ضروری کیا ہے یا ایک ٹائم میں سب سے زیادہ ضروری کیا ہے. تو اگر سب کچھ بیلنس ہوا ہوتا تیٚلہِ مے بی میں فرام لاسٹ فیو ایئرس میں منظر عام پہ ہوں ہی نہیں. بہٕ چھَس نہٕ پروگرامن منٛز ہٮ۪کان شٲملٕے گٔژھِتھ. مطلب میں نے بہت بار انکار کیا لوگوں کو. آئی کانٹ بیکاز میری جو پرسنل لائف ہے سُہ چھِ بدل کینٛہہ ڈِمانڈ کران. آئی ہیو کڈس, آئی ہیو اے فیملی اینڈ دین آئی جی لیو ود ان لاز. اس وجہ سے جی میری جو پرسنل لائف کی ڈیمانڈس ہیں وہ کچھ اور ہیں. سو مجھے بہت ساری چیزیں اسکپ کرنی ہے. آئی کانٹ ڈو اٹ آل. تو یہ اگر اس کو بیلنس ہونا کہیں گے تو آئی ڈونٹ نو. آپ کو لگتا ہے کہ ادبی دنیا میں ٹکے رہنا ایک مرد اور پھر ایک عورت کے لیے ایک جیسا ہے؟ مطلب خصوصاً عورت کے لیے شادی کے بعد. نو, مجھے لگتا ہے مردوں کے پاس بہت ٹائم ہوتا ہے اپارٹ فرام جاب. وہ جاب کر رہے ہیں یا مزدوری بھی کر رہے ہیں, 10 to 4 کچھ کام کر رہے ہیں, اس کے بعد تو وہ فری ہیں, وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں. جی دین ان کی چھٹیاں ہیں تو وہ ان کا اپنا ٹائم ہے. ایز اے فیمیل پوائٹ اینڈ اے ورکنگ لیڈی مجھے یہ اندازہ ہو گیا کہ میری چھٹیاں بھی میری نہیں ہوتی ہیں, اور میرا جو 10 سے پہلے کا ٹائم ہے, 4 کے بعد کا ٹائم ہے, وہ بھی میرا نہیں ہے. سو اگر مجھے پھر بھی ریلیونٹ رہنا ہے لٹریری ورلڈ میں, کچھ یا منظر پہ رہنا ہے یا لکھتے رہنا ہے یا پڑھتے رہنا ہے, تو مجھے اپنا اور کچھ قربان کرنا ہے. مے بی اپنا آرام, جو مجھے آرام کا وقت ہے وہ مجھے قربان کرنا ہے, یا وہ وقت جو میرے بچے چاہتے ہیں کہ میں انہیں کے ساتھ گزاروں, اس میں سے کچھ نکالنا ہے. تو میرے لیے ایک جو پیٹریارکی نے ہمارے لیے جو کھانے رکھے ہیں, میرا جو کھانا ہے وہ کچھ زیادہ ہی, وہ اتنا زیادہ تنگ ہے کہ اس میں زیادہ گنجائش نہیں نکلتی ہے. جی آپ کے شوہر وہ خود ایک ادیب ہیں, وہ دیکھتے ہیں, وہ اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ ابھی جس سٹیج پہ بھی ہم ہیں لائف کے, جہاں ایک سائڈ سے بچے, دوسرے سائڈ سے فیملی ریسپانسبلٹیز, یہاں پروفیشنل ریسپانسبلٹیز, ایکسپیکٹیشنز آف لائف پارٹنر, دین ادر خود اپنے ڈریمز اینڈ ایسپریشنز, یہ ساری چیزیں دیکھ کے مجھے نہیں لگتا ہے کہ ہمارا یہ جو اوور آل انوائرمنٹ ہے یہ کنڈیوسو ہے فار اینی کریٹیو ورک, جہاں ہم بول سکتے ہیں کہ یہ آئیڈیل ہے فار دا کریشن آف اینی آرٹ ورک, بی اٹ پوئٹری اور سم تھنگ ایلس. تو اس حوالے سے جو بھی نگہت کر رہے ہیں, وہ چھوڑ کے یہ چھوڑ کے وہ, یہ سارے چھوڑ کے اگر وہ پوئٹری کنٹینیو کر رہی ہے اور پھر معیار کی پوئٹری لکھ رہی ہیں, تو میرے حساب سے she deserves the appreciation, she deserves all the good we should think of. باقی میں اس میں کوئی کریڈٹ لوں کہ میں نے اسے شادی کر کے شاید کچھ کنٹریبیوٹ کیا ہے اس کے شاعری لکھنے میں اور شاعری لکھنے میں, تو مجھے لگتا ہے کہ میرا شاید اس میں کنٹریبیوشن ہوگا پازیٹیو میں نہیں لیکن نگیٹو میں ضرور ہوگا. سو آئی تھنک شی ڈیزروز وٹ شی از سیلف میڈ. تھینک یو. آپ چونکہ شاعرہ ہیں اور ہمارے یہاں کہا جاتا ہے کہ شاعری کے لیے عروض سیکھنا بہت زیادہ ضروری ہے, خصوصاً جو نئے لکھنے والے ہیں بہت ڈرتے ہیں عروض سے. تو آپ کی کیا رائے ہے اس بارے میں, عروض کی کتنی اہمیت ہے؟ اپنے پرسنل ایکسپیرئنس کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ جواب دیں. میں جب شعر کہنے لگی, میں جب شعر لکھنے لگی تو میں نے عروض نہیں سیکھا تھا, لیکن ایک ردم, ایک میوزک ہمارے اپنے وجود میں ہوتا ہے, اسی کو فالو کر کے ہم شاعری جو ہے, شعر جو ہے لکھتے ہیں. تو پھر عروض کا میں نے بعد میں سنا کہ عروض ایک چیز ہوتی ہے. جب میں نے پوچھا کہ یہ کیا ہوتا ہے, کہا کہ یہ تو اصول ہیں, شاعری کے بھی کچھ اپنے رولز ہیں. میں سوچ رہی تھی میں تو رولز بریک کرنے کے لیے ہی شعر لکھ رہی ہوں, اب یہاں پہ بھی رولز ہیں. تو چلو کوئی بات نہیں, اب اس میدان میں آ ہی گئے ہیں تو دیکھتے ہیں.
تو کچھ لوگوں نے ڈرا دیا کہ عروض سیکھنا یہ بہت مشکل ہے, یہ علم بہت مشکل ہے. پھر میں نے سوچا کہ زندگی سے مشکل نہیں ہوگا, دیکھتے ہیں, ہم سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. تو میں کہوں گی کہ مجھے بیسک عروض پتا ہے جتنا شعر لکھنے کے لیے ضروری ہے. ایسا کوئی علم عروض پہ کوئی ڈگری نہیں کی ہے میں نے, کچھ زیادہ کتابیں نہیں پڑھی ہیں, لیکن جتنا میرے اشعار کو موزوں کرنے کے لیے کافی ہے اتنا عروض مجھے پتا ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ اب آپ کا سوال تھا کہ اہمیت اس کی. جی, غزل کی حد تک مجھے لگتا ہے جن کو غزل لکھنے کا ارادہ ہوگا اور اس میں کچھ کرنا چاہیں گے, ان کے لیے میرے خیال سے ضروری ہے کہ وہ عروض سیکھیں. بیسک جتنا غزل کے شعر کو موزوں کرنے کے لیے کافی ہے اتنا. جی, یہاں پہ میں گزارش کروں گی آپ سے کہ آپ ہمیں اپنی شاعری سنا دیں. اوکے, میں آپ کو ایک نظم سناؤں گی چھوٹی سی. جی, اس پہ مجھے کل نظر پڑی تو مجھے لگا کہ مطلب میں خود بھی بھول گئی تھی یہ نظم کس انوائرمنٹ میں نے لکھی تھی, لیکن میں نے اپنی کتاب کھولی, پھر مجھے اس پہ نظر پڑی اور مجھے پھر سے اچھی لگی یہ ایک بار پھر. میں آپ کو یہ نظم سناؤں گی. نظم سناؤ پچھان پرس دوپن ژٕ چھکھ وشو. پرس دوپن ژٕ چھکھ وشو. وشو چھُ اکہ دریاؤک ناو. ہاں ہمارے پاس میں ظاہر ہے آپ کو پتا ہوگا, میں سننے والوں کے لیے بول رہی ہوں, آپ کو تو پتا ہی ہے. بالکل. پرس دوپن ژٕ چھکھ وشو, گرزان چھکھ گیوان چھکھ دوان چھکھ اسان چھکھ. مےٚ دوٚپ دپس یہِ چھی ژےٚ برٛم, مگر دوٚپُم بلاے دِس. یِہُس دوٚپُن ژٕ چھکھ پٔچھِنۍ, اگر پٔچھِنۍ. یِہُس دوٚپُن ژٕ چھکھ پٔچھِنۍ. کھٮ۪وان چھکھ کھٮ۪وان چھکھ کھٮ۪وان چھکھ کھٮ۪وان چھکھ. مےٚ دوٚپ دپس یہِ چھی ژےٚ برٛم, مگر دوٚپُم بلاے دِس. شکریہ. بہت خوبصورت. اور بھی کچھ اگر آپ ہمیں سنا دیں. آپ کی ایک نظم جو ذاتی طور پہ مجھے بہت پسند ہے کہ اگر اصل کور یہ چھِ نظم اصل کور. اگر اصل کور آسہٕ ہا بہٕ, مےٚ آسہِ ہے زندگی ہٕنٛدِس گۄڈنِکِس صفس چانہِ چپنہِ ہٕنٛز ٹاسراے لیچھمٕژ. مگر بہٕ چھس اکھ قدیٖم شٲعر, جدیدیت چن رزن اویزان. مےٚ گژھِ نہٕ باقن وزن ڈلُن زانٛہہ, مےٚ گژھِ نہٕ اوٚش بہرِ برٛونٛٹھ نیرُن. اگر اصل کوٗر آسہٕ ہا بہٕ, مےٚ آسہِ ہے چون اسُن کھٔنِتھ تھوٚومُت بُتھِس پٮ۪ٹھ, مگر بہٕ چھس اکھ بیکار کاغذ, لفظ تہٕ جملہٕ, حرف تہٕ حٲشی, سوال بدذات بے آر بدخواہ. اگر اصل کوٗر آسہٕ ہا بہٕ, مےٚ آسہِ ہے چانہِ دارِ تل پوشہِ بیول وومُت. نظر اگر تراوہکھ ژٕ بۄن کُن درود پرہکھ, مگر بہٕ چھس کرٛیٖرٕ زال وتہِ ہُنٛد, مگر بہٕ چھس کرٛیٖرٕ زال وتہِ ہُنٛد. ژٕ ییٚلہِ تہِ نیرکھ یپٲرۍ ژادر ؤٹِتھ پکان چھُکھ. اگر اصل کوٗر آسہٕ ہا بہٕ, مےٚ آسہِ ہے چانہِ نِندرِ گاشی بلاے دیُتمُت. اگر اصل کوٗر آسہٕ ہا بہٕ, مےٚ آسہِ ہے چانہِ نِندرِ گاشی بلاے دیُتمُت. مےٚ آسہِ ہے آفتاب ژُہمُت, مےٚ آسہِ ہے زوٗن نینٛگلٲمٕژ. کِہیٖنۍ تہِ نَے آسہٕ ہا بنیمٕژ, اوٚبُر تہٕ بنہا. مگر بہٕ درٛایس شمع, دٔزٕس چانہِ بِدتہٕ باپتھ. اگر اصل کوٗر آسہٕ ہا بہٕ, مےٚ آسہِ ہے قد پنُن کم از کم کاپہِ روٚٹمُت. اگر اصل کوٗر آسہٕ ہا بہٕ, مےٚ آسہِ ہے قد پنُن کم از کم کاپہِ روٚٹمُت. شرم مےٚ گوٚو چون پھٮ۪رن برابر. شرم مےٚ گوٚو چون پھٮ۪رن برابر. یِمن کداور کُلٮ۪ن چھُ آسان خۄدا تہِ بیزار. سُہ کُس چھُ ٹھٔہران یِمن گۄڈس تل,
نہ سائی ممکن نہ پھل زپرارم اگر اصل کور آسہاب مے آسہِ ہے نہ لفظ لغاتو منزے مٹومت اگر اصل کور آسہاب مے آسہِ ہے نہ لفظ لغاتو منزے مٹومت مگر مے پرتم حرف تیم حاشیو نبر ایس ژے خبر چانہ اونج کن آسہا وچھان بہ مے گو سہردک ہوا مے نیو گوڑ اوا مٹٲوِتھ اگر اصل کور آسہا بہ ڈیکس نشان آسہِ ہے مے سجدک وچھت پھلان آسہِ ہن مے دۄکھ زد مگر مے کیا گو أچھن پرم زیورن مے زنجیر اگر اصل کور آسہا بہ مے آسہِ ہے وتھ پتہ زمانے پکان چھُ کرپٹ کُنی چھسا بہ مگر بہ چھسک حقیر ناگن ہوتین یتین تلہ کڑان ٹھاسان پان کھمرن لرین کنن تل اژان وچھان کرینز کہن چھ میژ تل اگر اصل کور آسہا بہ آسہا ووٹھ دیوان تندرس عظیم نورین روی ڈیشت مگر مے چھم اوٹ أڑ رٲوِتھ بہ چھس دۄہے ژۄچہِ تھُران سجاوان دکان تھرِ پٮ۪ٹھ ہۄنگن اتھس پٮ۪ٹھ رٔٹِتھ وٕچھان شام تام وتہِ کُن اگر اصل کور آسہا بہ آسہا تیٚلہِ زینے زِ سۄے اکھ چھِ بے گۄناہ یس یِنے چھِ باقی تمام گمراہ گواہ ژھاران ثبوت ژھاران پننہِ قتلٕکۍ تہٕ کائناتُک میزان ڈالان واہ بہت ہی خوبصورت نظم جو مجھے ذاتی طور پر بہت پسند ہے نگہ صاحبہ کن موضوعات پہ زیادہ لکھتی ہیں؟ آپ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کی شاعری میں ریڈیکل فیمنزم دیکھنے کو ملتا ہے، آپ مانتی ہیں اس بات کو؟ اگر میری شاعری میں ریڈیکل فیمنزم ملتا ہے تو شاید ہوگا، میں اپالوجیٹک نہیں ہوں، میں وہی اسی موضوع پہ لکھوں گی جو مجھے بہت شدت سے محسوس ہوگا. پہلے جب میں نے لکھنا سٹارٹ کیا for a lot of time I was writing a lot of things for the sake of writing. Then میں نے ریئلائز کیا کہ اگر یہ کوئی ٹیلنٹ ہے، اگر اس کو ایک ٹیلنٹ کہیں گے، اگر یہ ایک ہنر ہے، کیوں نہ اس ہنر کو وہی کہنے کے لیے میں استعمال کروں جو مجھے کہنا ہے، جی میں وہی لکھوں جو مجھے لکھنا ہے. جی تو I don't know what people call it, whatever they want they can. I'm not apologetic. بہت بہت شکریہ، آپ نے ہماری دعوت قبول کی. آخر پر آپ کے ایک فین ہیں وادی کشمیر کے مشہور و معروف سنگر جناب اعجاز راہ صاحب، دیکھتے ہیں وہ آپ کے بارے میں کیا کہتے ہیں. السلام علیکم، بہٕ چھُس اعجاز راہ، بہٕ چھُس وَژھِ وٲنجہِ جے کے مراز کامراز اکیڈمی مبارکباد پیش کران کیازکہِ تِمن گوٚو واریاہ کال سٲنۍ کٲشِر زبان زندٕ تھاونہٕ خٲطرٕ اکھ مِشن چلاوان تہٕ تِم چھِ مبارکبادٕکۍ حقدار تہٕ بیٚیہِ روزن انشاءاللہ یہِ مِشن برونٛہہ پکناوان. أسۍ تہِ چھِ پننہِ جایہِ کوٗشِش کران. مےٚ کوٚر ریٖسنٹلی اکھ ویڈیو لانچ یتھ منٛز مےٚ شیخ نور الدین نورانی رحمۃ اللہ علیہ سٕنٛدۍ شرُکۍ پیش کٔرۍ تہٕ بیٚیہِ کٔر مےٚ تِمن انگلش سب ٹایٹلنگ. پنٕنۍ کِنۍ کٔر مےٚ تہِ اکھ کوٗشش کہِ سٲنۍ زبان واتہِ پوٗرٕ دُنیاہس تانۍ تہٕ أسۍ گژھو انشاءاللہ کامیاب. تہٕ سوال در سوال پروگرامس منٛز آز یۄس شاعرہ تۄہہِ بُلٲمٕژ چھِوٕ أمِس گوٚو لۄکچار پانہٕ پٮ۪ٹھٕ اتھ کٲشِر زبانہِ لول بران، خدمت کران تہٕ بیٚیہِ چھِ یِمن لُکھ واریاہ پسنٛد کران. بہٕ تہِ چھُس یِہُنٛد فین نِگہت صاحبہ جی، تُہُنٛد خیر مقدم یتھ پروگرامس منٛز تہٕ أسۍ چھِ ہمیشہِ پروگرام پسنٛد کران. انشاءاللہ امہِ پروگرام سۭتۍ تہِ چھِ سٲنۍ زبان زِندٕ، سون کلچر سون تہذیب زِندٕ تہٕ انشاءاللہ مےٚ چھِ اُمید JNK مراز کامراز اکیڈمی روزِ یہِ مِشن جٲری تھٲیِتھ تہٕ أسۍ چھِ تۄہہِ سۭتۍ. شُکریہ، السلام علیکم. نفسن کرنم
بدل تو بدل نفسن کرنم زدل تھے نفسن لورنم کرہن کدل نفس میون شیطانس بدلا قرآن پران کونو مودک قرآن پران کونو گسور قرآن پران زند کترود قرآن پران دود منصور ہارس نندر پیو یامت اہدو کارس گرنز دو آمن اخ ٹیلی پیوم زتس یہ دو وقت